अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। ठंडी हवाओं, सुरमई शामों और लजीज रिवायती खानों के शहर हैदराबाद से मैं हूं असद खान। आज मैं आपको लेके आया हूं ज़िला टंडोलायार में वतायो फ़कीर की दरगाह पे। ये पीछे जो मेरे आपको नज़र आ रहा है, ये पूरा सिस्टम जो है ये वतायो फ़कीर की दरगाह का है। वतायो फ़कीर के बारे में सिंध के जो लोग हैं मुकामी या सिंध के लोग वो अच्छी तरीके से जानते हैं, मगर सिंध से बाहर के लोगों को वतायो फ़कीर के बारे में इल्म नहीं है। वतायो फ़कीर जो है वो सिंध का एक लीजेंडरी कैरेक्टर है, जिसको मुल्ला नसीरुद्दीन, जो कि सेंट्रल एशिया का मशहूर मज़ाहिया कैरेक्टर था, जिसकी बातों में मज़ाह के साथ साथ जो है वो फसाहत, बलागत और हिकमत छुपी होती थी, वो उसके रुतबे का इसको तस्वुर किया जाता है वतायो फ़कीर को। और यहाँ पे वतायो फ़कीर एक ज़रबुल मिसल है। इनकी कहानियाँ, इनके किस्से जो है ज़बान ज़द आम हैं। आज हम लेके आए हैं, आपको दिखाते हैं, यहाँ पे चलते हैं वतायो फ़कीर के मज़ार पे, दरगाह पे, यहाँ क्या क्या है वो भी आपको दिखाते हैं। ये दरगाह ज़िला टंडोलायार में मौजूद है। हैदराबाद से तकरीबन 38 किलोमीटर मीरपुर ख़ास रोड पर ये वाक़ है। कुब्बा स्टॉप इसको कहा जाता है और ये तकरीबन मेन रोड पर वाक़ है। कोई इसके लिए आपको दूर जाने की ज़रूरत नहीं है। बेहतरीन मेन रोड बना हुआ है यहाँ पे, मेन हैदराबाद मीरपुर ख़ास हाईवे। वहाँ से आप हैदराबाद से 38 किलोमीटर का सफ़र करके बआसानी यहाँ पे आधे घंटे में पहुँच सकते हैं। तो चलते हैं, आपको वतायो फ़कीर और यहाँ मौजूद दीगर दरगाहों के बारे में बताते हैं। वतायो फ़कीर की दरगाह कुब्बा स्टॉप पर बिल्कुल ये एक लश ग्रीन एरिया में वाक़ है। ये देखिए, यहाँ पे ईंटों के भट्टे आपको नज़र आ रहे हैं, ये सामने खेती बाड़ी, और यहाँ पे ये देखिए आप, और ये एक बड़ा कब्रस्तान है जिस पे लोग यहाँ पे ये देख सकते हैं आप। मगर यहाँ पे जो मेन अट्रैक्शन है इस कब्रस्तान की वो ये दो हैं। एक ये दरगाह जो आपको नज़र आ रही है मेरे सामने, सफ़ेद रंग का, जिस पे गुंबद बना हुआ है, ये दरगाह शेख अली कहा जाता है इस दरगाह के बारे में। और कहते हैं कि ये गौस पाक हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी के कोई अकीदतमंद थे या उनके फॉलोअर थे या उनके रिश्तेदार थे जो यहाँ आए थे और यहाँ पर ये दफन है, ये देख सकते हैं। और ये गुंबद और इसके मज़ार का स्टाइल आप देख सकते हैं, ये वही स्टाइल है जो आपको सिंध में जा बजा मिलता है। कल्होड़ों के ऐद में भी और तालपुरों के ऐद में भी आपको इस टाइप के मज़ारात जो है वो सिंध में हज़ारों की तादाद में मिलेंगे। यानी जो भी मज़ार तकरीबन 200 से 250 साल पुराना आपको मिलेगा, उस पे यही तर्ज़ तामीर होगा। ये देख सकते हैं आप यहाँ पे, ये देखें, इसको दरगाह आली शाह लिखा हुआ है यहाँ पे, अल मारूफ शेख लोहिड़ो सरकार। ये देख सकते, ये बोर्ड है इसको दरगाह आली शाह लिखा हुआ है। दरगाह शेख अली के नाम से दरगाह मशहूर है। इसके अंदर चलते हैं, पहले मुख्तसर आपको इस दरगाह के बारे में दिखाता हूँ, फिर हम चलेंगे अपनी मेन अट्रैक्शन वतायो फ़कीर के मज़ार पे। यहाँ पे ये एक मुख्तसर सा रास्ता है, ये देखिए, इसमें अंदर जाते हैं हम तो ये कब्रें बनी हुई अहाते के अंदर। ये शायद इनके कोई मुजावर वगैरह, ये बच्चों की भी कब्रें हैं, मुजावर वगैरह या इनके ख़ानदान के लोग होंगे। बाकी ये बहुत बड़ा कब्रस्तान है, आप देख सकते हैं यहाँ पे, ये चारों तरफ का सारा ये कब्रस्तान है दरगाह के, ये देख सकते हैं। ये मेन गेट है इस दरगाह का, दरगाह आली शाह या दरगाह शेख अली। ये देख सकते हैं, ये पुराने ज़माने का है, ये वही लकड़ी का काम इस पर हुआ हुआ है। ये देख सकते हैं आप, खूबसूरत सा, ये देखिए।
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ ہے شیخ علی یا علی شاہ یا نام لوہڑیو سرکار، کچھ بھی اس کو آپ نام دینا چاہیں، یہ ان کی قبر، یہ زری بنی ہوئی ہے ایک چھوٹی سی۔ یہ دیے وغیرہ لوگ یہاں جلاتے ہیں۔ باقی بالکل ایک سادہ سی درگاہ ہے، سمپل بالکل۔ یہ کلہوڑوں دور کی ہے، شاید کلہوڑوں دور کی درگاہ یا اس سے پرانی ہوگی، تو تعمیر یہ کلہوڑوں دور میں ہوئی ہے۔ یہ دیکھیں پورا طرز تعمیر، گنبد اس کا یہ وہی ہے جو کلہوڑوں دور میں درگاہیں بنائی جاتی تھیں۔ حیدرآباد میں ٹنڈولار میں لاتعداد درگاہیں اسی سیم پیٹرن پہ بنی ہوئی ہیں۔ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ پرانی اینٹوں کا کام ہے، جہاں جہاں سے اس کا ایک پرانا پلستر اکھڑ رہا ہے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں پرانی چھوٹی اینٹیں ہیں، اس میں وہی چونے کا قدیم مسالہ ہے، چونا اور اس ٹائپ کی چیزیں، یہ سیمنٹ نہیں ہے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ ہے حضرت علی شاہ کی درگاہ یا درگاہ شیخ علی۔ یہ دیکھ سکتے ہیں۔ اب یہاں آئے ہیں تو پہلے یہاں پہ ہم فاتحہ خوانی کر لیں، اس کے بعد جو ہے آگے چلتے ہیں۔ درگاہ علی شاہ یا شیخ علی سے نکل کے اب ہم چلتے ہیں اپنی مین ڈیسٹینیشن بتائے فقیر کے مزار پہ۔ یہ سامنے آپ کو جو گرین کلر کی چار دیواری نظر آ رہی ہے، یہ ہے بتائے فقیر کا مزار۔ دیکھیے تو یہ یہاں سے یہ چھوٹی سی ایک راہداری ہے، یہ خادم وغیرہ یہاں پہ صفائی کر رہے ہیں، یہ یہاں پہ مسافر خانے ہیں۔ اب چلتے ہیں بتائے فقیر کے مزار پہ۔ یہ ہے بتائے فقیر کی آخری آرام گاہ۔ یہ یہاں پہ بتائے فقیر کے کچھ اقوال وغیرہ لکھے ہوئے ہیں سندھی زبان میں۔ یہ دیکھیں، یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ دیکھیں۔ یہ گیٹ ہے بتائے فقیر کے مزار کا۔ اب آگے چلتے ہیں، یہاں پہ اندر دیکھتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ ہے بتائے فقیر کی قبر، یہ دیکھ سکتے ہیں۔ یہاں پر بھی جو ہے وہ بتائے فقیر کے کافی قول لکھے ہوئے ہیں، یہ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ ہے بتائے فقیر کی قبر۔ سب سے جو اہم قول ہے یہاں پہ جو لکھایا گیا ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ یہاں پہ کئی ایک قول ہے مزاحیہ اس میں، مگر یہ جو قول ہے یہ دیکھیے، یہ بتائے فقیر کا ایک ضرب المثل قول ہے۔ دیکھیے سندھی میں لکھا ہوا ہے، یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ کبھی میں ویسا تھا جیسے آپ آج ہو، یعنی ہم یہاں کھڑے ہیں، بات چیت کر رہے ہیں، زندہ ہیں، اپنی زندگی گزار رہے ہیں۔ کبھی یہ بزرگ بتائے فقیر بھی ہماری طرح زندہ سلامت تھے، کھاتے پیتے تھے، لیکن کل تم ویسے ہوگے جیسے آج میں ہوں، یعنی کہ کل ہم بھی مر جائیں گے اور بتائے فقیر کی طرح اس طرح قبر میں پڑے ہوں گے، لوگ ہماری قبروں پہ آ رہے ہوں گے۔ یعنی یہ کہنے کا مقصد یہی ہے کہ کل میں بھی اسی طرح تھا جیسے آج تم کھڑے ہو، اور کل تم نے ویسا ہونا ہے جیسے میں آج ہوں۔ تو یہ بتائے فقیر کی بہترین جو ہے وہ اقوال ذری ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ دیکھیں، یہ میرے برابر میں آپ کو نظر آ رہی ہے قبر جس کو کہتے ہیں بتائے فقیر کی۔ بتائے فقیر کے بارے میں کوئی ایسی مستند معلومات یا کوئی چیز نہیں ہے، زیادہ تر ہمیں اکتفا کرنا پڑتا ہے سینہ گزرٹ پر یا سنی سنائی باتوں پر یا ادھر ادھر کی جو یوٹیوب ویڈیوز وغیرہ ہے اس کے اوپر۔ ان کے اوپر کوئی ایسا بڑا کام نہیں کیا گیا بتائے فقیر کے اوپر کہ جس کے بارے میں مستند معلومات ہوں کہ یہ کون ہیں، کہاں سے آئے تھے، کیا تھے۔ کہتے ہیں کہ یہ ہندو مذہب سے تعلق رکھتے تھے،
वतन मल इनका नाम था, जिसको बिगाड़ के उर्फियत के तौर पे इनको वतायो फ़कीर कर दिया गया। उमरकोट में ये पैदा हुए थे, ज़िला थरपारकर में उमरकोट है, सिंध का एक रेगिस्तानी इलाका। कहते हैं कि ये उमरकोट में पैदा हुए थे एक रिवायत के मुताबिक 1643 में, और 1712 में इनका इंतकाल हुआ तकरीबन 70 साल की उम्र में। और दूसरी रिवायत ये है कि यहाँ से तकरीबन ये 20 किलोमीटर के फासले पर एक जगह है ताजपुर, जो कल्होड़ा दौर के मशहूर सिपा सालार ताजु लेखी का आबाद करदा शहर है ताजपुर। वहाँ इनके वालिद रहा करते थे, मेला राम उनका नाम था, और ये ताजपुर के रिहायशी थे, और ये इसी इलाके में इन्होंने परवरिश पाई, इसी इलाके में अपनी ज़िंदगी गुजारी। तो ये दोनों रिवायतें जो है वो मैंने आपको बता दी कि ये लोग कहते हैं कि ये हिंदू मजहब से ताल्लुक़ रखते थे, और कोई कहता है कि ये उमरकोट में पैदा हुए थे, कोई कहता है कि ये ताजपुर में पैदा हुए थे। वतायो फ़कीर के बारे में एक और रिवायत भी बहुत मशहूर है, जो मैं वीडियो के दौरान जल्दबाजी में आपको बताना भूल गया था, तो ये मैंने एक अलग से छोटा सा क्लिप बना के इसमें ऐड किया है। कहते हैं कि वतायो फ़कीर के मज़हब के बारे में या ताल्लुक़ के बारे में दो रिवायतें हैं। एक तो मैंने आपको बताई कि वो हिंदू मज़हब से ताल्लुक़ रखते थे और उनका नाम वतन मल था, जो बिगाड़ के लोगों ने वतायो फ़कीर कर दिया। जबकि दूसरी रिवायत एक और मशहूर है कि वो या तो मुसलमान थे या बाद में मुसलमान हो गए थे, और उनका नाम शेख ताहिर था, या मुसलमान होने के बाद शेख ताहिर रखा गया था। अब वल्लाह आलम इसमें कौन सी रिवायत सच है, कौन सी गलत है, इसका फैसला तारीखदान और आप करेंगे। मगर यहाँ पे जो रिवायतें मशहूर हैं वो मैंने आपको बताई हैं, मगर मजबूत रिवायत जो है वो यही है कि वतायो फ़कीर असलन जो है वो हिंदू मज़हब से ताल्लुक़ रखते थे। इनके बारे में मशहूर ये है कि ये सेंट्रल एशिया के मशहूर कैरेक्टर जो हम पढ़ते हैं, जो हिकमत की बातें सुनते हैं, कि मुल्ला नसीरुद्दीन के बारे में आपने सुना होगा अक्सर, तो इनको सिंध का मुल्ला नसीरुद्दीन कहा जाता है। यानी कि ये अपने मज़ाह के तौर पर या मज़ाहिया बातों के अंदर जो है वो इस तरह की पुरहिकमत और पुरमग़ज़ बातें किया करते थे, जो आज ज़रबुल मिसल हैं और सिंध में जो है वो ज़बान ज़दे आम है। और लोग रात को या शाम को जैसे औताकों में बैठते हैं अपनी काम धंधों से फारिग होके, तो वो वतायो फ़कीर की कहावतों का आम तौर पे उनके किस्सों का अपने उसमें जिक्र करते हैं। तो इनकी मैं एक दो कहावतें आपको सुना भी दूंगा। मगर वतायो फ़कीर की अहमियत और उनकी दानिश और हिकमत अपनी जगह, लेकिन अगर आप सिंध से बाहर निकल के नेट पे सर्च करेंगे तो एक यमन के या अरब के एक मशहूर तरीन बुजुर्ग गुजरे हैं, हजरत इब्राहिम बिन अधम। तो अगर आप हजरत इब्राहिम बिन अधम को पढ़ें और सर्च करें, उनके और वतायो फ़कीर के किस्से सेम टू सेम है। जो किस्से हजरत इब्राहिम बिन अधम से मशहूर है या मंसूब है, वही किस्से जरा सी तरमीम के साथ या उन्हीं बल्कि लफ्ज़ ब लफ्ज़ वतायो फ़कीर के साथ मंसूब किए गए हैं या हैं। अब वल्लाह आलम सच क्या है, ये किस्से वतायो फ़कीर के अपने हैं या लोगों ने इनको बड़ा बनाने के लिए मंसूब कर दिए किस्से। तो दो चार किस्से मैं आपको बताता हूँ कि इनका एक मशहूर किस्सा ये है कि जब ये छोटे हुआ करते थे तो इनकी वालदा ने कहा कि वतायो आग लेकर आओ। तो ये सारा दिन घूमते रहे, इनको कहीं आग नहीं मिली। शाम को ये घर आए तो वालदा इनकी खाना पकाने के लिए बैठी थी, तो आग थी नहीं। तो बोला कि आग कहाँ है, आग नहीं लाया तू? बोला मुझे आग नहीं मिली। तो वालदा गुस्से में आ गई, उन्होंने कहा कि जहन्नुम से जाकर लेकर आ जा आग। तो इन्होंने वालदा को कहा कि जहन्नुम में आग नहीं है, जहन्नुम में हर आदमी अपने हिस्से की आग दुनिया से लेकर जाएगा। ये भी बताया फकीर के साथ मशहूर है। इनका एक अपना गधे और भैंस का किस्सा या गाय का किस्सा वो भी बहुत मशहूर है कि इनके पास एक गाय हुआ करती थी और वहां पर एक गधा जो होता है वो चरता फिरता था, चरता रहता था। वो इनकी गाय को भी तंग करता था, गाय का चारा भी खा जाता था। तो आखिरकार ये बतायो फकीर बेजार हो गए उस गधे से और इन्होंने अल्लाह पाक से दुआ की
کہ یا اللہ اس گدھے سے میری جان چھڑا اور اس کو مار دے. تو جب یہ صبح سو کے اٹھے تو ان کی گائے مری ہوئی تھی. تو یہ باہر نکلے محلے میں, انہوں نے ڈھونڈا کسی کو, تو ایک نابینا آدمی ملا ہے ان کو. اس کو یہ لے کے آئے اور کہا کہ گائے جو مری ہوئی ہے اس پہ ہاتھ لگا کے بتاؤ کہ یہ کون سا جانور ہے. تو نابینا آدمی نے ٹٹول کے اچھی طریقے سے دیکھا تو بتائی تو گائے ہے. تو انہوں نے اللہ کو بتایا کہ یا اللہ دیکھ لے, نابینا اور اندھے کو بھی پتا ہے کہ یہ گائے ہے, میں نے تو گدھے کا کہا تھا, تو نے گائے مار دی. یہ بھی ان کے ساتھ مشہور ہے. دوسرا ان کے ساتھ یہ بھی ایک قصہ مشہور ہے کہ جس گاؤں میں رہا کرتے تھے وہاں پر ایک بڑی دعوت تھی. جو وڈیرے ہوتے ہیں, جو علاقے کے سردار ہوتے ہیں, تو انہوں نے سب کو مدعو کیا تھا. تو بتائے وہ فقیر بھی جو ہے وہ اپنے میلے کچیلے کپڑوں میں اور گندے سندے ہولیے میں وہاں پہنچ گئے. تو وہاں جو ملازمین خادمان تھے انہوں نے ان کو اندر جانے نہیں دیا دعوت میں کپڑوں کو دیکھ کر. تو یہ بڑے غصے میں آئے, وہاں گئے یہ کسی سے, انہوں نے کہا کہ یہ مسئلہ ہوا ہے. تو اچھے کپڑے کسی سے ادھار لے کے پہنے, انہوں نے سفید رنگ کے, گھوڑا لیا, پگڑی باندھی, صافہ باندھا اور اچھی چپل پہن کے گھوڑے پہ سوار ہو کے یہ وہاں پہنچے. تو ان کی بڑی عزت ہوئی, آؤ بھگت ہوئی, ان کو لے جا کے خاص مہمانوں کی صف میں بٹھا دیا. یہ وہاں بیٹھے رہے. جب کھانا شروع ہوا, کھانا ان کے سامنے لا کے رکھا گیا, تو انہوں نے کھانا اٹھا کے کپڑوں پہ ڈالنا شروع کر دیا. تو لوگوں نے بولا صحیح آپ یہ کیا کر رہے ہو, کپڑوں پہ آپ کھانا کیوں ڈال رہے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ بھائی میں تو یہاں پہلے بھی آیا تھا, اگر انہوں نے بتایا ان کو دعوت میں بلایا تھا تو میرے کو تو انہوں نے بھگا دیا. اب میں یہ کپڑے پہن کے آیا ہوں تو کپڑوں کو اندر آنے کی اجازت ملی, تو کپڑوں کو ہی میں کھانا کھلاؤں گا. تو یہ قصہ بھی ان سے مشہور ہے. تو اور یہ تمام دو تین قصے میں آپ کو بتا رہا ہوں, یہ تمام کے تمام حضرت ابراہیم بن ادھم سے بھی مشہور ہے. تو یہ تمام ایک سملرٹی ہے. اب یہ ہے کہ یہ تھے وطائے و فقیر, سندھ کے مشہور مزاحیہ انداز میں جو ہے وہ پر حکمت باتیں کرنے والے, اپنے علم سے لوگوں کو ذہانت دینے والے وطائے و فقیر کی درگاہ یہ آپ کے سامنے ہے. بہرحال ان درگاہوں کے بارے میں, وطائے و فقیر کے بارے میں, یہاں میں نے آپ کو جو شیخ علی کی یا حضرت علی شاہ کی جو درگاہ دکھائی اس سے پہلے, اس کے بارے میں کوئی مستند معلومات نہیں ہے. یہاں پر ضرورت اس امر کی ہے کہ جو اہل علم لوگ ہیں وہ ان پہ کام کریں, مستند معلومات لے کے آئیں اور اس کو ایک کتابی شکل میں مرتب کریں. مگر شاید اب یہ ممکن بھی نہیں ہوگا کیونکہ سینکڑوں سال گزر چکے وطائے و فقیر کے انتقال کو اور علی شاہ کے انتقال کو. اب جو چیزیں ہیں وہ بس سینہ گزٹ کے طور پر ہیں, کوئی مستند معلومات ان کے بارے میں نہیں مل سکتی. باقی یہ تو ایک چار دیواری ہے, یہ تو بنائی گئی ہے چھوٹی سی چار دیواری ہے. باقی علی شاہ کی جو درگاہ ہے وہ شاید 200-250 سال کے عرصے کے دوران شاید کلوڑوں دور میں یا تالپور دور میں بنائی گئی ہوگی. 1712 ان کا دور وفات ہے. 1712 میں انہوں نے وفات کی ہے میاں یار محمد کلوڑوں کے دور میں. اس کے بعد کافی عرصے تک اس کے بعد نور محمد کلوڑوں کا دور آیا, پھر میاں غلام شاہ کلوڑوں کا دور آیا, مگر 1712 میاں یار محمد کلوڑوں کے دور میں انہوں نے وفات کی ہے. اس دور میں یہاں پہ میاں یار محمد کلوڑوں کی حکومت تھی. اور تاج پور جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ یہاں پیدا ہوئے, وہ شہر بھی میاں تاجو لیکھی کا بنایا ہوا ہے جو میاں یار محمد کلوڑوں کا سپہ سالار اور وزیر اعظم تھا. تو اب یہاں سے آگے چلتے ہیں, اگر کچھ اور یہاں ہوا تو وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں. باقی جو یہاں پہ غیر مستند معلومات جو ہیں وہ میں نے آپ کو بتا دی ہیں. وطائے و فقیر کے مزار سے جیسے ہم نکلتے ہیں تو یہاں پہ یہ دیکھ سکتے ہیں, یہ مسافر خانے وغیرہ شاید بنے ہوئے ہیں. یہ دیکھ سکتے ہیں یہ مسافر خانے بنے ہوئے ہیں. یہاں پہ جو زائرین وغیرہ آتے ہوں گے تو ان کے لیے یہاں خادم بھی موجود ہیں. دیکھ سکتے ہیں, کھول کے دیکھتے ہیں اندر کیا ہے. بس یہ سونے کے لیے ایسے رلیاں شلیاں ڈالی ہوئی ہیں یہاں پہ. باقی یہ کہ صفائی کا کوئی انتظام یہاں پہ نہیں ہے. تو دوستو یہ تھی درگاہ وطائے و فقیر اور درگاہ علی شاہ المعروف شیخ لوئیڑو سرکار. یہ دیکھ سکتے ہیں. تو اب آپ کو یہ تمام معلومات جو میں نے یہاں سینہ گزٹ کے ذریعے حاصل کی تھی, ادھر ادھر سے معلومات کر کے کی تھی, وہ ساری میں نے بتائی ہیں. آپ کو یہ ولاگ کیسا لگا تو یہ آپ مجھے ضرور اپنے کمنٹس میں بتائیے گا. اور اگر آپ کو یہ ولاگ ہمارا پسند آیا ہے تو اس کو لائک کریں, شیئر کریں اور زیادہ سے زیادہ کمنٹ کریں. اور میرے یوٹیوب چینل اسد ولاگ کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں
تاکہ ایسی معلوماتی اور تاریخی ویڈیوز زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ سکیں. شکریہ.